औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस आप लोगों के साथ मुखातिब है अपने यूट्यूब चैनल से। तो चलिए आज हम लोग बात करते हैं खान साहब के ज़ायजा पर। इमरान खान साहब जिनके बारे में इस वक्त बहुत ज़्यादा न्यूज़ आ रही है कि उनकी आँख की बीनाई जो है वो काफ़ी हद तक मुतासिर हो चुकी है और खुदा न खास्ता उनकी बीनाई ख़त्म होने का ख़दशा भी है। तो इस तरह की सूरत हाल में उनका ज़ायजा पैदाइश क्या बताता है? वैसे तो खान साहब के हवाले से मैं ऑलरेडी एक वीडियो दे चुकी हूँ, लेकिन फिर भी उनके चाहने वाले कंसर्न हैं कि उनको पता चल जाए खान साहब इस वक़्त किस हालत में है, उनकी तबीयत, उनका मिज़ाज कैसा है। तो बड़ी तफ़सील के साथ आज आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करूँगी। इससे पहले कि मैं वीडियो का आगाज़ करूँ, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। और अगर आप भी अपना ज़ायजा पैदाइश बनवाना चाहते हैं, स्क्रीन पर मेरे नंबर मौजूद है, इन पर मेरे से राब्ता कर सकते हैं। बहुत ही मुनासिब सी फीस के साथ मुकम्मल रहनुमाई दी जाती है। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आप लोगों के साथ मैं खान साहब के बहुत अरसा से मंथली हॉरोस्कोप को शेयर करती हूँ, ईयरली हॉरोस्कोप को, हर चीज़ मैंने बड़ी डिटेल के साथ हमेशा शेयर की है। और आप लोगों को इस चीज़ का तो याद होगा, बहुत अरसा से मैं आप लोगों को कह रही हूँ कि खान साहब को सेहत के हवाले से कुछ खदशात लाहक है। एक तो उनकी नींद की डिस्टर्बेंस, दूसरा मुझे बीपी से रिलेटेड इशू नज़र आ रहे हैं और तीसरा मुझे लगता है कि मसल्स स्ट्रेस जो है वो उनका इश्यूज़ है, उनसे इश्यूज़ हैं। अब देखें, जब ये चीज़ें जो हैं वो अफ़ेक्ट करती हैं, ज़ायचा में उनकी सेहत के हवाले से ये चीज़ें तो बड़ा अरसा से नज़र आ रही थी और बार-बार मैं इस चीज़ को डिस्कस भी करती जा रही थी। लेकिन ये है कि खान साहब आपको पता है एक स्ट्रॉन्ग पर्सन है, वो जल्दी इन चीज़ों को बहुत इन पर ध्यान नहीं देते हैं और रेगुलर एक्सरसाइज वगैरह करते रहते हैं। इस वजह से उन्होंने इस चीज़ को गौर नहीं किया। कुछ उनकी फैमिली को बहुत देर तक उनसे दूर रखा गया, स्ट्रेस दिया गया, इस तरह के मसाइल बनते रहे और एज फैक्टर का बायस भी ये चीज़ें डिस्टर्ब करती हैं। अब हम बात करते हैं इमरान खान साहब के नेटल चार्ट पर। नेटल चार्ट आप लोगों को स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। देखिए उनके लगन में राहु है, उनके लगन में मार्स पड़ा है जो कि एनर्जी का कारक है, जो कि खान साहब को स्ट्रॉन्ग करता है, जो खान साहब के लिए बहुत ही सूटेबल है, खान साहब को हारने नहीं देता, थकने नहीं देता। और इनके ज़ायजा में खुदा दाद सपोर्ट भी है, अल्लाह ताला की तरफ से इनको ताकत हासिल है, अल्लाह ताला की तरफ से रहनुमाई मिल जाती है, मदद मिल जाती है। ये बात मैं बार-बार बताती हूँ और मैं आप लोगों को कहती हूँ जितना इनको दबाया जाता है उससे ज़्यादा उभर कर सामने आते हैं। अब हम बात करेंगे खान साहब के नेटल चार्ट में सेकंड हाउस राहु की। सेकंड हाउस जो होता है वो आपके ईएनटी, आई, नोज़, थ्रोट इन चीज़ों से एसोसिएट होता है। राहु है वहाँ पर पड़ा जो कि पॉइज़न या इसमें इन्फेक्शन वगैरह इस तरह की चीज़ें देता है। अब हम देखते हैं ना खान साहब के इस ज़ायजा को, तो उसमें बहुत सारे फैक्टर हमारे पास सामने आते हैं। पहले मैं आप लोगों के साथ ज़ायचा की पोज़ीशंस शेयर कर देती हूँ क्योंकि 5th हाउस में उनके जुपिटर है और जुपिटर मून जो गजकेसरी योग भी बनाता है, केंद्र में बैठा है, मजबूत गजकेसरी योग है जिसने खान साहब को बहुत कुछ दिया। और 8th हाउस में केतु दुश्मन, उनके खिलाफ खुफिया साजिशें, ये सब कुछ होता रहता है। ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ हमेशा शेयर करती आएँगी। अब देखें, अब सेकंड हाउस के राहु की मैंने बात की थी। मैं इस वक्त का ट्रांजिट शेयर कर रही हूँ। इस वक्त खान साहब के थर्ड हाउस में राहु है, यानी कि वो अपने से 12th प्लेस पे है। जब प्लेनेट अपने से 12th हाउस में जाता है तो वो उसका लॉस उन चीज़ों को शो करता है। अब ईएनटी का इन्फेक्शन इस वक्त उभर कर सामने आया, ठीक है, जब राहु का ट्रांजिट 2025 में हुआ और उसने खान साहब की आई से रिलेटेड मसाइल पर जो है वो उनको बढ़ा दिया और वो हमारे पास सामने मसाइल आए। उसके साथ भी इस वक्त का अगर हम ट्रांजिट देखते हैं, वीनस, सन, मरकरी, मार्स, सारे प्लैनेट इस जगह पर पड़े हुए हैं। तो आपको पता है कि ग्रहण भी थर्ड हाउस में लगा है जो कि ब्रेन, आपके जो कम्युनिकेशन है, इन तमाम चीज़ों का है।
اور آپ لوگوں کے ساتھ میں نے گرہن کی جب ویڈیو شیئر کی تھی تو اس میں میں نے بڑی تفصیل سے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ گرہن ویسے تو نیگیٹو اثرات دیتا ہے لیکن خان صاحب کے لیے کافی حد تک پوزیٹو بھی ہے. دشمن جو ہے ان کو وہ اچھی طرح سے ڈسٹرب کر رہا ہے کیونکہ 7th ہاؤس میں اس کی ٹرائن جا رہی ہے اوپوننٹ کے گھر کو. ٹھیک ہے، تو وہ ان کو ڈسٹرب ایک دفعہ کر رہا ہے. اب خان صاحب کے آئی سے ریلیٹڈ مسائل نظر آتے ہیں مجھے. ٹھیک ہے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت خان صاحب کو کچھ اور بھی ایشوز ہیں. سب سے پہلے کیونکہ یہاں مارس جو ہے وہ بھی اس گھر کو ڈسٹرب کر رہا ہے اور مارس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ ان کو بی پی اس طرح کے ایشوز بھی ہوں گے. اور مرکری بھی گرہن سے افلکٹڈ ہوا ہے جو کہ ہمارے مسلز کا ہوتا ہے. جتنے بھی نروز یا مسلز ہوتے ہیں ان سب کو مرکری ڈینوٹ کرتا ہے. تو گرہن سے وہ بھی افلکٹڈ ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر بہت پاسبل چانسز ہیں کہ خان صاحب کو پٹھوں سے ریلیٹڈ مسائل ہوں. اور کچھ خان صاحب ویژن سے ریلیٹڈ مسائل بھی نظر آتے ہیں کیونکہ مارس کی اگر بات کی جائے تو مارس نہ صرف 5th لارڈ ہے بلکہ 12th لارڈ بھی ہے. 12th لارڈ جو ہے ہاسپٹل وغیرہ ان چیزوں کو ڈینوٹ کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ خان صاحب کو یہ بار بار اٹھا کر ہاسپٹل کی طرف لے کر جا رہا ہے. میں نے اپنی لاسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ مجھے خدا نخواستہ خان صاحب کی جس طرح کے اس وقت بہت ہائپ کریٹ ہوئی تھی کہ ان کی ایک آنکھ ضائع ہو گئی ہے، مجھے ایسا نہیں لگ رہا. لیکن میں نے کہا تھا کہ اس وقت خان صاحب کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. ایز اے ہیومن بینگ بھی ان کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. اور اس وقت سیاسی دشمنیاں اور ہر چیز کو ایک سائڈ پر رکھ کر ان کی علاج کروایا جائے اور اچھے انداز سے کروایا جائے. اور یہ ہر ایک کو حق ہے. ایز اے ہیومن بینگ آپ کا دشمن ہے تو اس کو بھی حق ہے. اور خان صاحب جو کہ لاکھوں دلوں کی آواز ہے اور ان کی وجہ سے بہت سارے ان کے فین فالوئنگ جو ہے وہ ڈسٹرب ہے. اور نہ صرف وہ دیکھنا چاہ رہی ہے کہ ان کا ٹریٹمنٹ کیسے ہو رہا ہے اور بلکہ وہ ہم لوگوں کو بھی بار بار میسیجز آتے ہیں اور بہت سارے نجومیوں سے رہنمائی لیتے ہیں کہ ان کے بارے میں بتائیں. تو مجھے ٹو بی فرینک میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ مجھے اس طرح کے ایشوز نظر آتے ہیں. نو ڈاؤٹ آئیز کا ایشو ہے لیکن ایک بات جو میں بار بار کہتی ہوں کہ ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سپورٹ حاصل ہے، ان کو غیبی مدد مل جاتی ہے. اور پھر اتنے دل ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، اتنے لوگ ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں. تو ایسے پرسن کے لیے کیوں نہ دعائیں قبول ہوں گی، کیوں نہ اللہ کے ساتھ ان کی حفاظت فرمائے گی. بے شک یہ بھی بات ہے کہ ہمیشہ امتحان اپنے پیاروں کا لیا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو شخص جتنا پیارا ہو اس سے اتنا ہی کڑا امتحان دیا جا رہا ہوتا ہے. تو یہاں پر ابھی خان صاحب کا یہ امتحان ہے، امتحان کی گھڑیاں ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو ان گھڑیوں میں سرخرو کرے. بہت سارے دلوں کی جان ہے وہ. خان صاحب کی فی الحال مجھے بینائی جاتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی ہے. آپ لوگ بھی بے فکر ہے. ہاں ان کو ایشو ہے اور یہ کہ آپ لوگوں کو یہ بھی پتا ہے میڈیکلی جب آپ میں بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے یا سلیپ ڈس آرڈر ہوتا ہے، اچھے انداز سے بندے کا سو نہیں پاتا، تب اس کو اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں. یا مینٹل سٹریس میں بھی یہ دیا جاتا ہے اور خان صاحب کو کافی زیادہ سٹریس دیا گیا ہے. وہ الگ بات ہے کہ خان صاحب ایک ماشاءاللہ بہت مضبوط پرسن ہے، ایک سپورٹس مین ہے اور وہ ایکس سپورٹس مین نہیں ہے، وہ اب بھی وہی اسپرٹ رکھتے ہیں. تو جب ایسا کوئی مسئلہ ہے خان صاحب نے اس کو بڑے ہی اچھے انداز سے چیزوں کو کور کیا، اس کو بیئر کیا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ خان صاحب کو ان تمام چیزوں کی وجہ سے جو سلو ان کو چیزیں اندر سے کریتی رہی ان کی وجہ سے ان کے ساتھ کچھ آئی سائٹ ایشوز وغیرہ ہو سکتے ہیں. اس وقت بیمار ہے وہ، اس میں کوئی شک نہیں. ٹریٹمنٹ کی اچھے کی ضرورت ہے لیکن مجھے اللہ رب العزت کی ذات پر یقین ہے اور میں اس یقین کے ساتھ اپنے رب پر یقین رکھتے ہوئے یہ بات بتا رہی ہوں کہ مجھے لگتا ہے نجوم میں اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائیں گے اور ان کی آنکھ ضائع نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. آپ لوگ بھی دعا کریں، کروڑوں دلوں کی جان ہے وہ اور دعا بے شک دعا تقدیر بدلتی ہے. ان کے لیے دعا کریں انشاءاللہ تعالیٰ. خان صاحب اپنے یہاں آئی سائٹ کا ایشو ہو جائے گا، ہو سکتا ہے، پاسبل ہے، اب بھی ہوگا کیونکہ یہ چیزیں
ڈسٹرب کرتی ہیں، لیکن مجھے خدا نخواستہ بینائی ختم ہوتی دکھائی نہیں دیتی۔ تو یہ میری علمی رائے ہے، جو مجھے نجوم میں چیزیں پتہ چلی ہیں میں نے وہ ویسے کی ویسے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی ہیں۔ تو اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔